अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिही नस्तईन इन्नहु खैरुन नासिरुन व मुईन। क़ाल मौलाना व सय्यदुना अल इमामुल बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इय्याका वत्तफ़रीद इंद इम्कानिल फ़ुरसह फ़इन्नहु मयदानुन यजरी लिअहलिहिल ख़ुसरान। सदक़ मौलाना अल इमामुल बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इंशाअल्लाह खुदाय तबारक व तआला यरौनी बस बिफरंशुस अमाल इबादत कुन पूरी दरगाह लकबूल बस दुक्तुक व यरौनी आखिरत ज़ख़ीरतुन करार छुक बरकत सलवात अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम विलादत न यमोरियत मता रिवायत यमोरियत मची अहादीस को निस्मिन जिंदा बचाइन वाक़अन दिनाओ इन शिशोत बिस्मिन को जिंदा बचा लिज़ा मुनासिब शेस हदीस तज़क्कुरन अर्ज़बु रिवायत पदीन कि मौलास के साल मोले इय्याका वत्तफ़रीद इंद इम्कानिल फ़ुरसह यरामा फ़ुरसत चिला गयोतां दी फुर्सत पे कर इस्तिफादा बा यरामा खुदा सेहत तंसियत सलामतियत अमन अमानियत इस्तिफादा लिन मयन चाहियोताम देम गलमेत न सुस्ती मबुस खास बसना तुंगे इमाम बाक़िर पे अपनी विलादत की मोर इंशाअल्लाह। इय्याका वत्तफ़रीद इंद इम्कानिल फ़ुरसह यरामा फुर्सत चिला गयोत कार खैर अंजाम तामुत भी फुर्सत युत वक़्त युत सेहत युत अमन अमानियत फुर्सत चीज़ ज़रबज़बाना ज़मीना ना असबाब फराहम युज्जा न सच्चे मुत्तला में अमन अमान युद्ध खतर चीज़ जिस्में ज़रे में तरीक़त कायनात ने दुनिया ये हर अदराफ में तो साम से खतर न जिस्मों ज़ायुद पे ज़े खबर में तुम ची खबर में अच्छा हजिया मतान दर दो में छाना इमाम इश्क़ का सलमुल ज़रबना यारा फुर्सत चिला का युमना दें तफ़रीद न बुस गलमेत न सुस्ती न बुस दूसरी जो ज़रबना फ़इन्नहु मयदानुन यजरी लिअहलिहिल ख़ुसरान मिंतासना इंसान ला फुर्सत चिला वतां दें गलमेत बने तफ़रीद जैसे अरबी के गलमेत बा सुस्ती बा दो एक मैदान चाहिए कि दी मैदान पे इंसान के तो फ़ोक न के तो ख़ुसरान न गते फ़ोक से मित बा लशमिन चिया खतरनाक मैदान चाहिए वाक़अन तफ़रीद मैदान को अजीज़ान यरानी मौला अमीरुल मुअमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसके सलमुलद बादिर अल फ़ुरसता क़ब्ल अन तकून गुस्सा तवज्जुह इंशाअल्लाह मौला इसके सलमुलद यारिस फुर्सत के न शुख्मा इस्तिफादा बुस क़ब्ल अन तकून गुस्सा दी फुर्सत को इंसान ला निअमत चाहिए ना मुमकिन इन गुस्सा ने गिरफ्तार में बदल छा फुर्सत निअमत चाहिए दी नियामत पे गलमेत बस जाए बस बचाना नियमत में बदल चाहिए अफसोस ना खुसरान या नुक जियान या नुक इंसान गिरफ्तार चाहिए शान मौलास के सलमुलद यरंग आदि गुस्सा या नुक फक्का वसंदुल्ला गुस्सा चीज़ शिंजू ज़रबना नाती टुटी के गाहे रुज़ाल चिफारज़ रुज़ुए ना मित पे नमत ना गिनला अग तो खतर इन मुझ पे हालत गिरफ्तार चाहिए अल फ़ुरसतु तमुर्रु मर्र सहाब फुर्सत स्प्रिंग गाल बाउंड सुतर गाल चाहिए फुर्सत मांगो इंसान लगा मिलूशा निधि फुर्सत बो रगाल बाबा संदुल्ला मतेस इस्तिफादा बुस फुर्सत के इस्तिफादा मबाना दुनिया ये लास्कुनियानो इंसान हसरत ना योबे फचाइन या ताजुब बेचरमा इंचाय बिन देलास मोबाइल इंचाय बिन खुद योबे इंसान के सलामती पुलिस जा लेकिन लाजू बेटा चुनास चेमा बस भी ची फायदा है जो तो फायदा है तजुब में जा हसरत चिक दुनिया या हसरत को न इचाजो आखिरत हसरत को न टकता है नजीज़ान कुन खुदास कुरान के सलमुल दिया हसरता अला मा फर्रत फी जम्बिल्लाह क़यामत ला कची की ज़रशाइन काश ताजुब अफसोस चिया गलमेत बस भी
خدای عبادت چی عمل نمیکنس بین وظیفه‌ای که چی عمل نمی‌لاوس بین افسوس دن آنک حسرت چی کوی وجود بلا کهته یوتی که انسان بین بیان ینچا این جو این چمیده قیامت دیجا انسان مودی اومدی هم با انسان زرده تا چون نزوق ستاوس به نمیام دعمون بوکا خداست که سال مرد دوشی زربیس پیدایی یام دیامی خون نزوق ستاوس یام دیام بچی انسانی وجود به که علم یو به اشی باز که سال مرد انسان دو چوس موجود چیگین که زرچه این از بوکا از چوبا لیکن ادی حالت نزوق ستاوس تو یام بچی منجه گل نه چچایی سستی چچایی بچه‌ان عزیزان کن بهترین فرصت چی الحمدلله انشاءالله ماه مبارک رجب نمرسون سے بهترین فرصت چی ایاک و التفرید عند امکان الفرصه اران ذهن پانو بٹھائی بس دستراو ذهن نشین بس امام باقر اسناد کسل مولد و کرام لغیون فرصت بگن استفاده بس فرصت بزائے ما بس ہم خسارت هم فوقچین توده هم فوقچین خصوصا قیامت جگا او دیون نصر این نوزل بوایا زرچین چه فایده می سر لغنا چوتین ما شست بانا شست من سر که شست برموزده بونگو گرت الانجوب بکشم بشان سنه و مسا چی فایده دیاره اتی زرگل مسال میتا بونگو گرت الانجوب بکن چه فایده می دون لفکر بز انسان نیست ماه مبارک رجب گنده عرضه بس پیغمبری فیقوس کسل نس خدا اشتیان ابنا جعلت هذا الشهر حبلا بيني وبين عبادي جو رسیگین ماه رجب رسیگین خدا کسل نس نرم نماری بنداونی باری انو قرار تاس دی رسیگ لکھریل انگانا ارتباط آئیت مینا انشاءاللہ رسیگ لکھریل بمعنی چین عبادات کن انجام کاؤما اعمال مامو وارثون سیو دی اعمال کن لتوجه بچا و انشاءاللہ ملک ہوچا اگر درین که تو زود تون سمتان ثابت سونا درین پهلا چند سون بنده اعمال کن ندست زز دفع هم چی بچایی چانه درین که تو اگر نتان زود تون سے ثابت سونا از که ابرس پچی سون پهلا ماه رجب دو مسونا شکر جاب کو مسونا جو یا نتان ابرس پچی جاب کو پهلا چچین یا شکر جاب کو خوب ماه رجبی اولی جگہ جگہ متز عمل کن چی بچی تونسلو جو زود تونسلو بر محمد و آل محمد صلوات الحمدلله رب العالمین خدا نے شکر بس الحمدللہ پس یرام نما ماہ مبارک رجب الزینو جوجیا دی فرصت کو خدا زمتی لغتانس اب نتم نده سے و خدای دی نعمت تو یرام نماز چی بس استفاده بنا یا میتی کسی پری بنام یا استفاده بنام دومتی اختیاری ہم لوگ ماہ مبارک رجب درین جوز بنا از کیا پہلا سونده درین عمل کنی اتزمال لکن گنده فیا غنزلی ہوتے شام میں پختاری بار پر رکعات چو مباکن پوریا بنا بانڑی انشاءاللہ دے ثواب پتو بھی امیدی کا بانڑی چاہ از کیا چی بچی از کیا نس چی بات کسل ملد ماہ رجبی اولی جگہ غسل تم سنت این زیارت امام حسین سنت این دعا ممواری سن سیود دنکری ملسے کا روزہ دوپا روزہ ماہ رجب عجیب حسیرت چی دعا پر دی روزہ کو کنا یخشک دوگنا فیسا اولی جگہ کنا سفارش سنت از کیا انشاءاللہ توفیق سونا روزہ دوپ از کیا فتاو خالی جوزیا خدا رضایت مینا خدا نیر بمینا روزہ دوپ حضرت نوح فی افوز کشتیاں سوار سن سے دی جاب کہیں من لوگ قرآن میں ہم کشتیاں کھن کلا روزہ دگزرے سکال بشاسون دستور دم بشاسون فضیلت منا مموت اب یوں فیق کے بارے ہم لوگ ماہ رجب اولی جگہ ماتا فیق چیوت حضرت سلمان می تفسگا نماز سلمان زر معروفی ہو سوریو تو بدلتا نماز سلمان خدا لے انشاءاللہ یرم نماز حضرت سلمان واسطے کے تھن سے خدا لے شکر بے ماہ رجبی سیر نمن آتا چیز ہے سیر نفر پر چیز پہ سیر چاہوں نہیں دیون دس پہنا لیکن دنیا ایک اسپے یہاں چیز میں پہلے سیر زرے دینا تھے زمین سیر گار دیون گار جو ماہ رجبی اولی جگہ چیک رجب کے پہلے دن چوغی جگہ نیس دون آخری جگہ سم پھیق رکعات چویوت موتی تولا سلام تانا غا نیز نیز خیاب سامسون خیاب غا موتی تولا نیز نیز شانا رکعات چو من آسانی ریختوز بکل من آسانی
چیوا سمان لکون چین جوزر بنا پیغمبری خبشیدن حضرت سلمان از نقل به خیر رکعت سم سونو اسکر چو رکعت چو یعنی انگلیسی که سلام تجا موتی طلبان سلام غام ہے باید بزوستا چین سوره حمد بزر لچوب بگا قل یا ایها الکافرون قل هو الله پرس پسوم زر دل لچوب بگا قل یا ایها الکافرون پو پرس پسو من آسان ده گنمی کی دازر نوچین قل هو الله پرس پسوم قل یا ایها الکافرون پو پرس پسوم دیگر چون سر لچوب بگا مختصر دعا چیگل اگر زرچه سوم بگا تو من که اگمو ماشان فقط انشاءالله من لکون چه ثواب بچی یرفتوز ده دی ثواب पे गौर बने के तो इंसान इस फुटे तंचा दुए रफ्तों से चीज़ें रंदु रिवायत दींदे हज़रत सलमान इज़रत दखलतु अला रसूलिल्लाह फी आखिर यौम min जमादिल आखिरह जमादी उसानी गुंडे चोस्कुन दिरिंग चोस्कुन ला आखिरी वक्त पेनुंगा पैगंबर इफ़े खिदमत लथों सुथों सलमान फारसी फ़े दो संग रिवायत हज़रत सलमान इस नग दो चोस वक्त चांद सों पैगंबर खिदमत ला दुल्ला दी वक्त नमन मासूम पैगंबर खिदमत ला यानी फैसला इन मोती मखसूस वक्त चिकिंग से सों कि दे वक्त पेनु यंग माए बाकी जावना निशाती माते मुझे साजिद थुका सों से मखसूस टे भी में तजो मंजूर दो है यानी मखसूस कि आम तौर छा मियान में वक्त चांद छाछावल तो सा रेंडर रे के छाछावते ना पैगंबर खिदमत लथन दो चुज वक्त चानु की दी वक्त पेनु या दुल लगा असन पैगंबर खिदमत ला मथन में यानी मखसूस इन वक्त जफिन से ना पैगंबर खिदमत लसो छाना पैगंबर फकुस गसलमज या सलमान अंत मिन्ना अहल बैत या रमज नाचन अहल बैत शिता नहीं मकाम पुगात ले हजरत सलमान चीज थन चीज सुनता दोन तार गुस्ते हजरत सलमान फारस में पैगंबर ना से हिसाब पे का हसब नसाब अंजाम मांगने इर्तिबात में तीन अम्मा घर थन चाहिए सुई रस्तों से ले सलमान यरंग मचां अहल बैत शिता नहीं देखने के सलमस अफला वहदीतुका ले सलमान नस हदीस किरा जरा या मजर हदीस जरा पैगंबर फको सलमान के मिटिंगस हदीस जरा वजबना गनीमत शसकान मजर गाल मजर जो ले सलमान हदीस जरा जरबना सलमान इसका सलमस कुलतु बला फदाका अबी व उम्मी या रसूल अल्लाह ये बावाना अमा यरी के स्कोर बश्ती चीजो यरी के ना हदीस सोर ना या दुने चुने अमा चिगना या चियो जो मारिफत पुरतुस तेम ना फलान ना फिस्तान ना खुलासा यं फिर भी दिल इंतमा शामिल का जरचान होचा थारिन संगयो लेकिन यंचाइन खुलासा इंसान ले यंचाइन हजरत सलमान इसके सलमान जुनी आता ना अमेरिका के स्कोर बच्चे हदीस बोलना ना मामा क्या मोल शो दुने चोक्सिने यंचियो जू ज़रबाना पैगंबर फकुस के सलमान या सलमान मा मिन मुअमिनिन वला मुअमिनतिन सल्ला फी हादा शहरी देर रिवायत महमूद गा मुअमिन या मुअमिना चीज माह रजब यानो jangan salah zerkampo awali jaga rakaat shu चौरी जगह yang di atas peke rakaat shu आखिरी जगह रकात shu kullash dil bangal zeno 30 रकात harus de agar difyak pemal lagi hono zostao de que na Hazrat Salman istichi wasen azmal lagi ya Rasulullah zarbana de ka salmos awali rakaat pe ka qul huwallahu ahad hamd irgam na respasum zarcha qul ya ayyuhal kafirun ba respasum misri sikayam da salam danocha salam puchon sena mukhtasar dua jigo de dua pusam zarcha iloya देखना पैगंबर इसका सलमुस गा सुचिगिस दिफ्याक पो माह रजब yang मल्लाइहुना कि कुल्लन ज़रील बना रकात सुनचु सोहाम लेकिन मन आसान अस्के अता रकात चु छेतम दु मल्लाइहुना के तो महल्लाहु ताला अन्हु कुल्ल दंबिन अमिलहु फी सिगारिही व किबारिही पहला असर को नदोइन गुनाह सगीरे बसन्ना गुनाह कबीरे बसन्ना खुदा महवना बातिल बसमत पर जक्चबिल सलमान गुनाह मदन में होता राम रसूल राम खुदा गुनाह बख्शिश बारे बेहतरीन वसीले दिफ्या कोई चाहे गुनाह सगीरा या कबीरा गुनाह को बख्शिश बस में पर जाचने दो चिकते मिस्री सिका कसलमुस व अअताहु अल्लाह सुब्हानहु मिन अल-अजरी खसबस तुझ दे खुदा इरसम मजात तुझ दिफ्या पे सवाब ना अजर को खाचिश अज दे बचे इन जरबना कमन सामा दालिका शहर कुल्लहु माह मुबारक रजब अव्वल के ना आखिर सप्पा रोजा दु को सवाब को शज दे बचाई जक्षी रोजा दु पाता यन में दे कुल महीनाओ
مهنا روزه دو به ثواب کو خدا کا شزده بچي نیس وكتب عند الله من المصلين الى السنه المقبله الله اکبر سومی رسی که کسالموس یوم یدیم ماه مبارک رجب تونی من بو کفیق بخن کنی زمریان و خیمین تفتوز بریش بچایی رینر لی که غور بزدیرت تو گناهان گاما بخشیش بچایی کل ماه رجب روزاد و کوئی بسواب کو شزده بچایی یوم یدلو چقبا فیق بخن کنی زمریان و خیمین تفت کو دارج بچایی بریش بچایی ورفع له في كل يوم عمل شهيد من شهداء بدر كسلمش شهداء بدر عظمت ما ليس مشهور شهداء بدر هم شهيد سون كان شهيد چی عمل کو چان چ خدا از گن لکر سنا ده حساب کو عمل کو دیگری پو گن لکر چاہیے معمولی می ده لجو پیغام کسلمش ادامه نلتن روایت چون طولانی آخر لکن کسلمش یا سلمان اولی جگه رکعت شو مال لکن چه دور کیل تون روایت کیل بنو دیان جوی جگه یان شو مال لکن چه صرف دعا چیک دو دیان دو من دو دعا پر اون نه دیا پہلے اسکی دعا مزر دیا رکعت نیست پشم سے سلام تا سے لجو پہ کہ ہر سلام یہ ابن دو زرچین رجوع لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما أعطيته ولا معطي لما منعته ولا ينفع ذا الجد منك الجاد يوزرنا لقطار دون بلا تطلو يدي مختصر دعاء كده كنا نتعني كم من ينشين مفاتيح وتقريبا يوم تيجي ديود دیکھنا چیکا سرمز آخر لا رجب جوگی جاپومال لکھوں آخری جاپومال لکھوں کون سے لجوب بیگا دینا پیغمبر اس کے سرمز ثم امسح بها وجهك يلي دون ولا لقاو دود وسل حاجتك خدای کنا حاجت بچول فإنه يستجاب لك دعاؤك سلمان کی دعاؤك مستجاب بس متبا جاچمین دعا مستجاب چاہیے ودیکنا ويجعل الله بينك وبين جهنم 7 خنادق يرون جهنم بار بينو خندق اردن فاصلات رمسي خندق متي غورم بروزرده خندق اردن گا خندق رری فاصلہ کو سے کے نخنا میں حساب فاصلہ چاند چانسو سے کے نخنا میں اردنی حساب کو ہرانا جہنم درمیان انو فاصلہ تان چنین لسلمان کسل مزگا رکعت ستون رکعتی اجر نسواب کو خدا زبریش چاہیے جہنم میں شکانو نہ براعت نہ آزادی کو کھری فرس حدنی بس خدا زبریش چاہیے دی سنت کو ہرانا خبر چاہیے وصراط کنا شخمو وسرگل و کو ہرانا نصیب چاہیے دی سواب کن گما پیغمبری کا پوز موس و دے کہ دی فقہ چھسا چک دیاو دے پیغمبر اس کے ساتھ مثل سلمان دی فقہ پو خدای سمزان پوز جبرائیل یوں سے خدای جیدان مما خبر کن سے جبرائیل اس خبر تان سے دیو موس پین یا پیغمبر گا مؤمن مؤمنہ چیز دی فقہ پو بانکاتو دی فقہ پو مؤمن نا منافق نشانن علامت کنیان لئین دیفیاپو گازو چیگا بعد او فیسونا مؤمن این چیز هندو یرفتوز ده دیفیاپو میباید تو یک منافق نشانه نفاق کنی و دبجه جمعی لجوه پیابی تصاوت دوسا حضرت سلمان از مخصوص وقت فینسسون میسر دیفیاپو یک نو مؤمن نه منافق علامت قرار داد اگر دیفیاپو مؤمن این نباس میں تو چمین بچا مسون که تو منافق نفاق اثر ہوتی سومیری سیز دیو چامسی که تو یرفتوز زدیو چامسی آخر حضرت سلمان زرد فلما فرغ النبی من الحدیث معرفت یاد بنا پیغمبری که خود حدیث شریف شیطان کم بنا حضرت سلمان دنیا است که سر تام واسه درم چیچو توسه توبده معرفت یاد کن لیکن سر برای چی چی دی حدیث شریف و پیغمبری که پیغمبر چور بنا یمبو حضرت سلمان زرد نه سجده انوسون گریه بس خدای سمزار کل دین عمل کو توبی دی حدیث و پیغمبری که چور بنا سجده شکرانه ملکوس دوستوز بچه‌ای چسایی مورد دین عمل کو کن معرفت دل کنیز دیوبت چیزیا
يرى ما أدري ما صار ذكره حضرت سلمان دفاع الحمد لله دكتور وسيلة دو خدا شكر وارو شيء معرفة دفني دا بچي مع رجب هم أنا خدا شكر بچي معرفة كرجل لا يرى مني واقع معرفة يو غير يرى مني حديث شريف چیزار من مازر كان نصوص ما كم سے کم سجده شکر ماشاءالله که تو حدیث بخنه من يرى مني جاب روز ده و امام واقعی چی که سلمان که فرصت لغنا تو ہے هنر لاسین در آج کل ده و با حدیث